الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. محترم ومعزز ناظرين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء نظامی آرگنائزیشن اور انتظامی کمیٹی جامع مسجد نورانی حسن نگر کے زیر اہتمام انشاءاللہ ایک عظیم الشان تربیتی اجتماع 3 اگست بروز ہفتہ نماز عصر تا 4 اگست بروز اتوار نماز مغرب تک منعقد ہونے جا رہا ہے، جس کا عنوان عترت رسول کانفرنس و اصلاح معاشرہ رکھا گیا ہے، جس میں مختلف عناوین سے مختلف علماء کرام خطابات فرمائیں گے، بالخصوص فقہی مسائل پر اور سلگتے ہوئے عناوین پر اور عترت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مختلف گوشوں سے مفتیان اکرام، سادات اکرام اور علماء اکرام کے مخصوص خطابات ہوں گے. میں تمام قرب جوار کے نوجوانوں سے بالخصوص میری گزارش ہے کہ اس اجتماع میں شرکت فرمائیں اور اپنی دینی اصلاح ضرور فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.